عاشق حسین کے لب پر گئے صدا، ہر عاشق حسین کے لب پر گئے صدا، لبیک یا محمد لبیک یا حسین، حاضر ہے یا محمد حاضر ہے یا حسین۔ شہیدوں پہ کلام لکھوائے آپ کی بہترین سماعتوں کے لیے، یہ کلام میرے استاد یاور عباس یوسفی صاحب نے لکھا ہے، توجہ چاہوں گا۔ خمیر میرا ہے کربلائی، شہید ہونا ہے میرا ورثہ۔ قبلہ صاحب، خمیر میرا ہے کربلائی، شہید ہونا ہے میرا ورثہ۔ یہ فانی دنیا تمہیں مبارک، یہ فانی دنیا تمہیں مبارک، کہ میں مسافر ہوں کربلا کا۔ یہ فانی دنیا تمہیں مبارک، کہ میں مسافر ہوں کربلا کا۔ کہ لہو لہو ہے چمن ہمارا، لہو لہو ہے یہ مسجدیں پھر، لہو لہو ہے چمن ہمارا، لہو لہو ہے یہ مسجدیں پھر۔ کیا اپنے ماضی کو بھول بیٹھا، قضا سے ہم کو ڈرانے والا، کہ علی کا نوکر نہیں جھکا ہے، علی کا نوکر نہیں جھکے گا، علی کا نوکر نہیں جھکا گے، علی کا نوکر نہیں جھکے گا۔ بدن کو ٹکڑوں میں بانٹ دو تم، بدن کو ٹکڑوں میں بانٹ دو تم، لگے گا پھر بھی علی کا نعرہ۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ یہ فانی دنیا تمہیں مبارک، کہ میں مسافر ہوں کربلا کا۔ کہ علی کی بیٹی بتا گئی ہے حسینیت کا جو مرتبہ ہے، علی کی بیٹی بتا گئی ہے حسینیت کا جو مرتبہ ہے۔ کہ یزیدیت کو ہے یاد اب تک، علی کے لہجے میں تیرا خطبہ، کہ سنا کے نادے علی کی لوری، پلایا ماں نے شیر غم کو، سنا کے نادے علی کی لوری،
پلایا ماں نے شیر ہم کو کہ کہا تھا باطل جو سامنے ہو, کہا تھا باطل جو سامنے ہو, حسین کہہ کر قدم اٹھانا, کہا تھا باطل جو سامنے ہو, حسین کہہ کر قدم اٹھانا. بطور خاص جملہ کہ ہمیں نہ تم موت سے ڈراؤ, کہ قضا سے اپنی ہے رشتہ داری, کہ ہمیں نہ تم موت سے ڈراؤ, کہ قضا سے اپنی ہے رشتہ داری. لباس لے کر رکھا ہوا ہے, لباس لے کر رکھا ہوا ہے, کفن کی صورت جو کربلا کا, کہ لباس لے کر رکھا ہوا ہے, کفن کی صورت جو کربلا کا. مقتا پیش کر رہا ہوں کہ غلام ابن غلام یاور دل شکستہ کی ہے تمنا, غلام ابن غلام یاور دل شکستہ کی ہے تمنا, کفن میں مجھ کو سجا کے لوگوں, کفن میں مجھ کو سجا کے لوگوں, کفن پہ میرے حسین لکھنا, کفن میں مجھ کو سجا کے لوگوں, کفن پہ میرے حسین لکھنا. اور یہ فانی دنیا تمہیں مبارک کہ میں مسافر ہوں کربلا کا. میں نعرہ لگاؤں گا جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے, سب نے مل کے نعرے کا جواب دینا ہے, لبیک یا حسین,